يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. الحمد لله نحمده ونصلي وسلم على رسول الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آمنت بالله صدق الله العظيم. آج ہم آستانہ ہے نقشبندیت سلسلے کے بزرگ جن کا نام ہے حضرت بھولا شاہ بابا رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کی زندگی کے مختصر حالات انشاءاللہ میں عرض کروں گا. دعا کرے اللہ ہم سب کی یہ حاضری قبول عطا فرما لے. حضرت بھولا شاہ بابا نقشبندی رحمۃ اللہ تعالی علیہ صاحب فیجان، صاحب کرامت، اور ان کی زندگی کا ہر لمحہ اللہ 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 کرتا ہے. پوری زندگی مولا کا ذکر کیا ہے، اللہ کا ذکر کیا ہے، لیکن ان کے خادم تھے شیخ بھائی، وہ کہتے ہیں میں حضرت کی خدمت میں رہتا، رات ہوتی تو حضرت فرماتے اے شیخ جاؤ اپنے گھر چلے جاؤ. تو شیخ بھائی نے کہا کہ رات کو اچانک دل میں خیال آیا کہ حضرت کی بارگاہ میں جاؤں، دیکھو حضرت کیا کر رہے تھے. تو دیکھا کہ حضرت پہلے قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں، اور قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے بعد قرآن شریف کو رکھ دیا، اس لیے کہ حضرت ہر وقت قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے اور پھر اللہ اللہ کا ذکر کرتے. تو شیخ صاحب نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ حضرت بھولا شاہ بابا رحمۃ اللہ تعالی علیہ اللہ کا ذکر کرتے، اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو کا ذکر کرتے. اچانک میں نے دیکھا تو ان کے ہاتھ پہ الگ الگ بہت سبحان اللہ، یہ فنا اللہ کی منزل پر. لیکن میں ڈر گیا، میں ڈر گیا. پھر میں نے دیکھا کہ حضرت کے ایک ایک ہاتھ الگ الگ ہو گئے تھے، ہر ایک میں اللہ ہو اللہ ہو کے سدائے آ گئی، ذکر خدا ذکر مولا کرتے کرتے فنا اللہ. پھر میں نے یہ بھی دیکھا سکھ بھائی پر پاتے ہیں کہ اچانک ان کے ایک ایک آزاد اپنے آپ تمام ہو گئے اور پھر سے وہ کیسا ہو گئے. تو یہ ہے اللہ کے ولی فنا اللہ کی منزل پر. یہی اللہ کے ولی حضرت بھولا شاہ بابا رحمۃ اللہ تعالی نقشبندی، تو ان شاء اللہ ہم یہاں آئے ہیں ان کے فیض سے مالا مال ہوئے. ہمیں اس نے بتایا کہ ان کی عمر 75 سال کی محمد یاسین صاحب ہیں، ان کی عمر بھی 75 سال کی ہے. کہا کہ میں نے بھی یہ سنا ان سے، میں آپ کو بتا رہا ہوں. اب ان شاء اللہ میں نظارہ کر رہا ہوں حضرت بھولا شاہ بابا رحمۃ اللہ مزار کا، جہاں رحمت نازل ہو رہی ہے. دعا کریں کہ جو فردوس آدم کا ان پہ ہے، اے اللہ ہم سب کی غوث اعظم کا ہے جس پر اللہ فرما لے، یا جن کے لوگ خدمت کرتے ہیں مولا کی خدمت قبول عطا فرما لے. اور یہ تراو کے پار کے پاس یہاں ان شاء اللہ ان کا مزار ہے. یہ سرکار مولا شاہ بابا نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بے شمار کرامت ہے، لیکن میں نے ایک کرامت عرض کی ہے. دعا کرے اللہ تینوں دنیا کے کاموں پر کامیابی اللہ فرما دے، تینوں دنیا کی تین سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے، اور تینوں دنیا کی نعمتوں سے مالا مالا عطا فرما دے. ان اللہ ملائکہ جو صلو علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین. السلام علیکم.